السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. پیارے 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 آقا گئے, میٹھے میٹھے سونے سونے آقا گئے. پیارے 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 آقا گئے, میٹھے میٹھے سونے سونے آقا گئے. جشن میلادت مل کے مناؤں, جشن نبی کی دھوم مچاؤں. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. اپنے گھر کو سجاؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. صلی اللہ کا ورد سجا کر ہونٹوں پر, صلی اللہ کا ورد سجا کر ہونٹوں پر, ہونٹوں پر. صلی اللہ کا ورد سجا کر ہونٹوں پر, صلی اللہ کا ورد سجا کر ہونٹوں پر. محفل نعت میں جاؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. اپنے گھر کو سجاؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. جھنڈے لگانا جبرائیل کی سنت ہے, جھنڈے لگانا جبرائیل کی سنت ہے, جھنڈے لگانا جبرائیل کی سنت ہے, جھنڈے لگانا جبرائیل کی سنت ہے. میں بھی جھنڈے میں لہراؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. اپنے گھر کو سجاؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. آمد پہ اظہار خوشی کا واجب ہے, آمد پہ اظہار خوشی کا واجب ہے, آمد پہ اظہار خوشی کا واجب ہے, آمد پہ اظہار خوشی کا واجب ہے. میں بھی خوشیاں مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. اپنے گھر کو سجاؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں حافظ قرآن مقدس کا بنکا, میں حافظ قرآن مقدس کا بنکا, میں حافظ قرآن مقدس کا بنکا, میں حافظ قرآن مقدس کا بنکا. خوشی تجھ سے پاؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. اپنے گھر کو سجاؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. جلسوں اور جلوسوں میں شامل ہو کے, جلسوں اور جلوسوں میں شامل ہو کے, جلسوں اور جلوسوں میں شامل ہو کے, جلسوں اور جلوسوں میں شامل ہو کے. نعرے میں لگاؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. اپنے گھر کو سجاؤں گا یا اللہ توفیق دے. میں بھی جشن مناؤں گا یا اللہ توفیق دے. اپنے گھر کو سجاؤں گا یا اللہ توفیق دے. السلام علیکم. الحمدللہ.